बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की मेरी गुफ्तगू हज़रत मौलाना जलाल उद्दीन रूमी के बारे में है, और उन पे गुफ्तगू करने से पहले मैं थोड़ा सा उनका तारफ़ करवाता जाऊं कि हज़रत जलाल उद्दीन रूमी 30 सितंबर सन 1207 में बलख में पैदा हुए और वो 17 दिसंबर 1273 को उन्होंने वफ़ात पाई। वो एक फ़कीह किस्म के शायर और तसव्वुफ़ के मारूफ़ चिरागों में से एक हैं। इनका शाहकार उनकी पहली एक मसनवी थी जिसका नाम है मसनवी मानवी, जो उनकी गज़लों के लिए मशहूर है, जो मोहब्बत, नरमी, हमदर्दी और खुदा की रहमत के नुक्ता नज़र के साथ इस्लामी रवायात के दिल में उतरने का नाम है। इसने पूरी मुस्लिम दुनिया में सूफियाना फ़िक्र और अदब को वसी पैमाने पे मुतारफ़ किया कि किस तरह रूमी की शायरी हकीकत में टूट फूट की हालत से शफा याबी तक का सफ़र है। खुदा से कटे हुए वो लोग और अलग थलग होने के एहसास से लेके अपने अंदर दूसरों के लिए मेल मिलाप तक हम एक प्यारी बरादरी बनाने के लिए दुश्मनी करते हैं। रूमी की मोहब्बत की रवायात वो हैं जो मोहब्बत का तस्वर जज्बात के तौर पे नहीं, एहसास के तौर पर भी नहीं, बल्कि खुदा के लिए अपने वजूद के फटने के तौर पे करती है, जो हमें इस दुनिया में लाती है, हमें यहाँ बरकरार रखती है और हमें वापस घर पहुँचा देती है। जो मौलाना रूमी की फ़िलॉसफ़ी है, अब उस पे बात करते हैं। उन्होंने सबसे पहले यूनिटी के बारे में कहा, इट्स द इंटरकनेक्टनेस ऑफ ऑल बीइंग एंड द यूनिटी ऑफ एग्जिस्टेंस। ही बिलीव्ड दैट एम्ब्रेसिंग यूनिटी could help people transcend differences and foster harmony। यानी रूमी का जो ख़्याल था कि जितनी भी मखलूक़ात इस दुनिया पे मौजूद हैं, इसके अलावा हज़रत मौलाना रूमी ने कहा कि लाइफ शुड बी ए जर्नी टू यूनियन विद गॉड थ्रू प्रैक्टिसिंग लव। ही बिलीव्ड दैट लव वाज एस्ट्रोलेबल एंड गॉड्स मिस्टीरियस। ये बड़ी दिलचस्प उनकी कोटेशन है कि ज़िंदगी को मोहब्बत की मशक के लिए खुदा के साथ इत्तेहाद का सफ़र करना चाहिए। इनका ख़्याल था कि मोहब्बत खुदा के इसरार की नजूमी है, कि नजूमी उसको कहते हैं जो छुपे हुए किसी इल्म को आपको एडवांस में बता दे। वही होता है ना नजूमी, कि अगर आप खुदा ताला के जो इसरार और रमूज़ हैं उसे समझना चाहते हैं तो जो मोहब्बत है वो करना सीखिए। तो ये वो नजूमी है जो आपको खुदा के इसरार और रमूज़, जो उनकी छुपी हुई बातें हैं, वो आपको बता देगी। इसके बाद रूमी बिलीव दैट ह्यूमन टास्क इज़ टू सीक द इनर वाटर विच इज़ द फाउंटेन ऑफ लाइफ। ही बिलीव दैट दोज हु फाइंड द इनर वाटर जॉइन द रैंक्स ऑफ द सेंट्स। अंदरूनी सच्चाई के बारे में उनका ख्याल था कि इंसान का काम अंदरूनी पानी को तलाश करना है जो ज़िंदगी का सरचश्मा है। बहुत खूबसूरत लफ्ज़ हैं ये। ही इनकरेज द प्रैक्टिस ऑफ समा विच इज़ लिसनिंग टू म्यूज़िक एंड डूइंग ए सेक्रेट डांस। मौसीकी, शायरी और रक़्स रूमी का ख़्याल था कि ये लोगों को खुदा तक पहुँचने में मदद दे सकते हैं, और उन्होंने कव्वाली की हौसला अफजाई की। जी, तो मौलाना रूमी ने मोहब्बत के बारे में कहा कि ये एक ऐसा पानी का चश्मा है जो हर इंसान के अंदर मौजूद है, और जब कोई भी इंसान इस चश्मे से पानी पी के सैराब होता है तो वो बुनियादी तौर पे अल्लाह ताला की मोहब्बत को पाता है, और जब वो उसे महसूस करता है तो फिर वो इंसानों से मोहब्बत कर सकता है। इसी तरह उन्होंने यूनिटी के बारे में कहा कि यूनिटी बेसिकली एक क़ुव्वत है और तमाम मुसलमान इसी सूरत में यूनाइट हो सकते हैं कि जब वो अल्लाह ताला के एक कलाम को समझते हुए अपनी जो सोच है एक जगह पे रखेंगे। जब उनकी सोचों का मरकज़ एक जैसा होगा तो फिर वो यूनिटी हो सकती है। उसके बाद जो तीसरी बात थी जो मैंने कहा था, मैं ज़रा दोबारा उस पर आऊँगा,
وہ تھی موسیقی اور رقص، اور اس کے علاوہ ٹرانسینڈنگ جو تھی صوفیانہ سسٹم میں جو انہوں نے وضع کیا، یہ بڑی اپنے پیک پر تھی۔ اب اس میں جو بات آتی ہے، کچھ روایات یہ کہتی ہیں کہ حضرت جلال الدین رومی نے 36 گھنٹوں تک مسلسل ورلنگ کی۔ ورلنگ ایک قسم کا اس طرح گلائی میں گھومنے کا ڈانس ہے، رقص ہے، جو آپ نے عموماً جو ترکی میں صوفیزم کا رنگ ہے اس میں دیکھا ہوگا۔ اور جب انہوں نے 36 گھنٹے تک اس طرح ورلنگ کی تو ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انلائٹنمنٹ میسر آ گئی۔ اب انلائٹنمنٹ ہے اندر کی روشنی، دل کی روشنی، روح کی روشنی، اور یہ روشنی کا ان کا خیال تھا کہ جب ہم رقص کرتے ہیں اور میوزک سنتے ہیں تو یہ ایک چینل ہے، ایک پاتھ وے بن جاتا ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ کرتا ہے۔ تو اس موقع پہ میں صرف 2 منٹ کی ایک سیپریٹ ڈیفینیشن بیان کروں گا کہ مولوی اور صوفی کا جو فرق ہے وہ کیا ہے، اور یہ جو دونوں ہی اللہ تعالیٰ کے چاہنے والے لوگ ہیں، لیکن ان کی سوچ میں کیا فرق ہے۔ مولوی حضرات یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اللہ تعالیٰ تک پہنچنا ہے، اس کی خوشنودی حاصل کرنی ہے، تو آپ اس کے بنائے ہوئے جو رسم ہیں، طریقہ کار ہیں، جس میں نمازیں آ جاتی ہیں، روزے آ جاتی ہیں، حج آ جاتے ہیں، یا اس طرح کے اور جو ریچولز ہیں، ان کو فالو کرنے کے لیے ہمارے پاس آئیں، ہم آپ کو وہ بتائیں، اور آپ جب ان کو فالو کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے، اپنے آپ کو ڈیولپ کریں گے، تو پھر آپ اللہ تعالیٰ کی ذات تک پہنچ سکتے ہیں۔ تو جو دوسرا مکتبہ فکر ہے صوفیوں کا، وہ یہ کہتا ہے کہ ان ریچولز کی کوئی ضرورت نہیں، آپ اللہ تعالیٰ تک ڈائریکٹ پہنچ سکتے ہیں، اور اس کا صرف یہ طریقہ کار ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے ہیں انسانیت سے محبت کرنے کے، لوگوں کے کام آنے کے، لوگوں سے ہمدردی کرنے کے، کسی کے ساتھ دغا نہ کیا جائے، جھوٹ نہ بولا جائے، امانت میں خیانت نہ کی جائے، اور کسی کے ساتھ لین دین کے جو معاملات ہیں اس میں فیئر رہا جائے، تو یہی بیسک ٹولز ہیں اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کے۔ تو جو صوفی حضرات ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بنیادی طور پہ صادق و امین جیسی خصوصیات تھیں، تو اسی بنیاد پہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنا پیغمبر چنا اور ان پہ وحی بھیجی۔ تو اس طرح کے یہ 2 مختلف مکتبہ فکر ہیں جو اپنے طور پہ اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کے بارے میں بتاتے ہیں۔ تو حضرت جلال الدین رومی جو تھے، یہ تو بنیادی طور پہ فلسفی تھے، شاعر تھے، اور انہوں نے میوزک کو، رقص کو اور مستی کی کیفیت کو زیادہ ہائی لائٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ صرف یہی ہے میوزک اور رقص جو آپ کو اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ کنیکٹ کر سکتا ہے۔ اب یہاں پہ کچھ کنفلکٹ ہے ہماری سوسائٹی میں، جہاں ہم رہ رہے ہیں وہاں شاید کافی لوگ رقص کو اور میوزک کو مذہب کا حصہ قرار نہیں دیتے، لیکن حضرت رومی نے اس کو باقاعدہ سے جو ان کا طبقہ فکر تھا صوفیانہ، اس میں ان کو لازمی قرار دیا کہ اگر آپ رقص کی کیفیت میں ہیں تو آپ جب گھومتے ہیں تو آپ کو ساری دنیا گھومتی ہوئی نظر آتی ہے۔ دوسرے لفظوں میں کہ آپ دنیا کو کسی ایک نقطے سے نہیں دیکھ سکتے، اور ٹوٹل گلائی میں جب آپ کا سر گھومتا ہے اور جسم گھومتا ہے تو آپ کو دنیا ایک بے معنی نظر آتی ہے، اور جتنی بھی انرجی برین کے اندر ہوتی ہے وہ ایک سینٹر میں آ جاتی ہے، اور اس کے آنے سے انرجی چونکہ ایک جگہ جمع ہو جاتی ہے اور پھر وہ اللہ تعالیٰ سے آپ کو کنیکٹ کر دیتی ہے۔ اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اس لیے یہ رقص، موسیقی جو ہے یہ صوفیزم میں بہت ضروری ہے، اور آپ نے کافی یہ دیکھا ہوگا کہ ترکی کی طرف سے جو صوفی کرام کا طریقہ کار ہے اس میں یہ چیزیں شامل ہیں۔ تو ہوپ فلی میں یہ تو صرف ایک بنیادی تعارف تھا حضرت جلال الدین رومی کا، تو اس کو میں آئندہ بھی آگے جاری رکھوں گا اور اس کے اوپر مزید بات کریں گے
next time